الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ مالک کی توفیق سے کل کے سبق میں آیت نمبر 11 اور 12 کے حوالے سے دیگر آیات کے ساتھ کچھ گزارشات عرض کی گئے. کچھ مزید بات اللہ کی توفیق سے انہی دو آیات کے متعلق عرض کرنے کے بعد حسب وقت آئندہ آیات کے متعلق انشاءاللہ گفتگو کی جائے. ترجمہ سماعت فرمائیے آیت نمبر 11 اور 12 کا. اور ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا مگر وہ اس کے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے. اسی طرح ہم نے داخل کیا اسے مجرموں کے دلوں میں, وہ اس کے ساتھ ایمان نہیں لاتے. اور یقیناً پہلوں کی سنت, پہلوں کا طریقہ گزر چکا. 11-12 کے ساتھ 13 کا ترجمہ بھی ہم نے سن لیا. بات یہ ہو رہی تھی اللہ کی توفیق سے کذالک نسلکہ, اسی طرح ہم داخل کرتے ہیں اسے. اسے سے کیا مراد؟ ایک معنی اور وہی پہلا معنی صرف ذکر کیا گیا کہ اسی سے مراد نصیحت ہے, قرآن کریم ہے. کہ قرآن کریم میں رب العالمین نے یہ تاثیر رکھی ہے کہ بڑے بڑے پاپی, بڑے بڑے مجرم, اللہ قرآن کریم تو اگر پہاڑ پہ اللہ نازل کرتے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے. قرآن کریم تو قرآن کریم, اللہ نے یہ طاقت رکھی ہے کہ دلوں میں اترتا ہے. پھر اس کے بعد ایمان لانا نہ لانا یہ دوسری بات ہے. تو ان کے بارے میں کیا ہوا کہ ذکر تو ہم نے ان کے دلوں میں داخل کر دیا لیکن وہ اس کے ساتھ ایمان نہ لائے. یہاں تک بات ہو چکی, یاد کر لیجئے, ابھی پھر پلٹنا ہے انشاءاللہ. دوسرا معنی, اسی طرح ہم داخل کرتے ہیں اسے. اسے سے مراد حضرات انبیاء اور رسولوں کا ٹھٹھا اڑانا, ان کے ساتھ مذاق کرنا. اسی طرح ہم نے اسے داخل کیا مجرموں کے دلوں میں. اب سوال یہ ہے, جب مذاق کو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں داخل کیا تو ان کا کیا قصور ہے؟ اللہ کرے کہ میں اچھی طرح جواب ٹھیک ٹھیک آپ تک پہنچا سکوں. پھر سوال سنیے, اور قاعدہ ہم نے یہ سنا ہے اپنے اساتذہ سے کہ سوال کا سمجھنا آدھی بات کا سمجھنا, کیونکہ رشتہ میں اس طرح. تو سوال یہ ہے کہ جب اللہ نے ان کے دلوں میں رسولوں کے ساتھ بدتمیزی کرنی ڈال دی تو ان کا کیا قصور ہے؟ اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی دے دیا. کن دلوں میں ڈالا؟ پڑھیے آپ زور سے, بولیے نا. فی قلوب, ان بدبختوں نے جرم کیے. بڑی خطرناک بات ہے. سوال کا جواب تو ہے لیکن بات بڑی خطرناک. اللہ مجھے آپ کو ہوشیار کر دے اور ہماری اولادوں کو ہوشیار. عبداللہ جی بڑی توجہ کرو, اسکولوں کالجوں میں بڑے برباد ہوتے ہیں اس بات کی وجہ سے. بہت غور کرو,
اچھے بڑے لوگ ان کا بیڑا غرق ہو جاتا. انہوں نے جرم کیے تو اللہ نے اس جرم کی وجہ سے ان کے دلوں میں انبیاء کے ساتھ بدتمیزی کرنی ڈال دی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. قاعدہ یہ ہے کہ بدتمیزی بدتمیزی کو کھینچتی ہے, گناہ گناہوں کو کھینچتا ہے, نیکی نیکی کو کھینچتی ہے اور بدی اللہ. کیا میں آپ اس بات کو یاد رکھتے ہیں؟ نہیں جی, نہیں جی, نہیں. بکتے جاتے ہیں اور ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد, اور ہر آنے والا گناہ پہلے والے گناہ سے چھوٹا ہوتا یا بڑا ہوتا. عبدالمجید جی, بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ کیا اس بات سے عبداللہ جی سمجھ آئی ہے؟ اس بات سے غفلت بیڑا غرق نہیں کرتی؟ اور نہیں جی, نہیں سن لیا کوئی بات, ذرا تفریح ہو گئی. تیرا کھوپری میں عقل ہے کہ نہیں؟ گدا ہے. یہ سننا جو سنتا ہے تو, جو دیکھتا ہے تو, وہ نیکی ہے بدی ہے؟ جواب دیجئے. تو دیکھا جاتا ہے صبح اور شام کو, وہ نیکی ہے بدی ہے؟ نہیں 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 نہیں, دین میں اتنی سختی نہیں. تفریح بھی ہونی چاہیے. تیرا بیڑا تفریح ہے یہ. وہ بدی کرے گا کوئی بدبخت, تو اس کے بعد اس کے دل میں تقویٰ کی آبشاریں پھوٹیں گی, پرہیزگاری کے چشمے ابلیں گے. کیا ہوگا؟ قرآن کریم جا بجا یہ بتلاتا ہے کہ بدی کا نتیجہ بدی, اور عام طور پر دوسری بدی پہلے سے بڑی ہوتی ہے. اور نہیں جی, بات سے کیا ہوتا ہے, میسجز سے کیا ہوتا ہے؟ کوئی بات نہیں, گندی بات ہے, کرنے کو جی نہیں چاہتا, لیکن شاید کسی کی سمجھ میں دل خوشاوری ہو جائے, ذرا آؤٹنگ ہو جائے. تیرا ران صاحب میں ٹھیک کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں؟ مارے جا رہے ہیں کہ نہیں بدبخت؟ اور اسی وجہ سے اللہ پاک نے سمجھانے میں کوئی کوتاہی نہیں کی. ایک جگہ نہیں, بہت جگہ یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ بدی اس کا نتیجہ تقویٰ نہیں ہوتا. یہ جو دیکھا گیا اخبارات میں, نام ملنے کو دل نہیں چاہتا, لیکن شاید اس کے ذکر سے کسی کی آنکھیں اور کھوپڑی میں کھل جائیں. تو کھوپڑی جو دیکھا, اس دیکھنے کا بدلہ بھی پانا ہے کہ نہیں؟ اور وہ بدلہ دنیا میں فوراً اس سے بڑی برائی, اور پھر اس برائی کے بعد اس سے بڑی, اور پھر آخری حد تک ابلیس, اللہ کی اس پر لعنت ہو, اور اس کا چہرہ اللہ بنانے سے پہلے فوت کر دے. کوئی زندگی کا فائدہ نہیں. زندگی ہے تو اللہ کی غلامی والی, رب ذو الجلال گواہ ہے. اللہ کی غلامی سے نکل کر جینے سے موت کروڑ درجہ ایمان والی بہتر ہے. اور ٹیپو سلطان کے متعلق سنتے ہیں, اللہ کی اس پر رحمتیں ہوں, شیر کا زندگی کا ایک دن کس کی زندگی سے, اور ایمان کا ایک لمحہ, کیونکہ رشتہ ایمان کی زندگی کا ایک لمحہ خاتمے والا, رب ذو الجلال گواہ ہے, کروڑ سال کی زندگی سے قیمتی. نافرمانی کی زندگی ہے, کیا کرنی ہے اس کو؟ اپنی ہو, اولاد کی ہو, کوئی فائدہ نہیں. فائدہ ہے تو ایمان والی زندگی, اور ایمان والی زندگی گناہ کر کر کے نہیں بنے گی, چھوڑ چھوڑ کے بنے گی. اور اس کے برعکس جو چھوٹے چھوٹے, جن کو ہم چھوٹے چھوٹے کہتے ہیں, جو ہر گناہ جو سامنے ہے چھوڑے چھوڑے چھوڑے, اللہ اس کے دل سے تقویٰ کی, تقویٰ کے چشمے ابارے گا. نیکی
کو کیا کہتے ہیں کاروباری لوگ, منی بگٹس منی, دولت دولت کھینچتی ہے, ٹھیک ہوگا, لیکن نیکی بگٹس نیکی, بدی بگٹس, اس میں کوئی شک نہیں. نیکی کا انجام انشاءاللہ نیکیاں ہوں گی, اور بدی کا انجام اللہ بچا لے ہمیں, ہماری نسلوں, اولادوں کو, گھر والوں کو, بہن بھائیوں کو بدی سے بچا. داؤد جی سمجھ آئی بیٹا؟ اب یہی بات ایک اور انداز سے سمجھیے, کذالک نسلک فی قلوب المجرمین. یہ معنی تھا مذاق کا کہ ہم نے داخل کیا کیا مذاق کو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں اکیلے ہی چیخ رہا ہوں. زین جی سمجھ آ رہی ہے بیٹا؟ اب دوسرا معنی, جب قرآن کریم اتنے گندے دلوں, اتنے گندے لوگوں کے دلوں میں اللہ نے داخل کیا تو پھر وہ سیدھے کیوں نہیں ہو گئے؟ جب اللہ نے قرآن شریف دل کے اندر اتار دیا تو پھر اس کا نتیجہ, جب بیج زمین کے اندر چلا گیا جہاں سے ابڑنا ہوتا ہے, تو پھر ابھرا کیوں نہیں؟ فی قلوب المجرمین. اللہ نے تو کرم نوازی کر کے اتار دیا, لیکن وہ جو جرائم تھے انہوں نے کہا نہیں, جان نہیں چھوڑنی اس بدبخت, یہ ہمارا ساتھی. بات سمجھ میں آ رہی ہے عبداللہ جی؟ جرم کے قریب نہیں جانا. اللہ زندگی رکھے ایمان والی, لمبی رکھے, نہ رہے نہ رہے, جرم والی زندگی اللہ نہ دے نہ دے نہ دے, نہ ہمیں دے نہ ہماری اولادوں کو. کیا کرنی ہے؟ یہ جرم والی زندگی اتنی بری کہ باوجود کہ قرآن سینے میں داخل ہو گیا, فائدہ شیخ اسلام جی سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ سینے میں داخل ہونے کے باوجود اس نور سے روشنی نہیں ہو رہی, تو پھر جرم کرنے چاہیے چھوڑنے چاہیے؟ زور سے بول. اور یہ کوئی نہ کہے یہ چھوٹا ہے یہ چھوٹا ہے, مارا ہی جائے گا یہ بدبخت. جب ہے گناہ تو میں نے چھوٹا کیوں کرنا ہے؟ زہر بڑی مقدار میں ہو چھوٹی میں ہو, زیادہ زہریلا ہو یا تھوڑا ہو, میں کھاؤں کیوں زہر؟ کوئی چیز نہیں کھانے کی کہ میں نے زہر ہی کھانا. اس کے بعد وقد خلت سنت الاولین, اللہ اکبر, اور یقیناً گزر چکی پہلے لوگوں کی سنت. غور فرمائیے, اللہ میرا اور آپ کا سینہ, ہماری نسلوں کا سینہ قرآن پاک کے لیے کھول. اللہ ہمیں قرآن پاک کے سمجھنے والوں میں شامل کر. بہت دور ہے, دور ہے اپنی بدبختی کی وجہ سے. آیات کا جو آخری حصہ ہوتا ہے اس کا پہلے بیان کردہ بات سے بہت تعلق ہوتا ہے. ہاں میں نہیں سمجھتا اپنی نالائکی کی وجہ سے, یا اور کوئی نہیں سمجھتا, لیکن عجیب عجیب آیات کے اخیر میں ربط ہوتا ہے پہلی بات سے. اب یہ بات چل رہی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کی, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي شِيَعِ الْأَوَّلِينَ. یہ جو آپ کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں یہ نئی بات نہیں ہے, یہی بات چل رہی تھی. آپ سے پہلے بھی یقیناً یقیناً ہم نے رسول بھیجے, اور ان بدبختوں نے, ان کے جو پہلے تھے, وہی کیا جو آپ سے کر رہے ہیں. اب دیکھیے آخر میں, وَقَدْ خَلَتْ سُنَّتُ الْأَوَّلِينَ, پھر بات کو پکا کیا. یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہی دہرایا جا رہا ہے جو دہرایا جو پہلے کیا گیا. نہ گھبرائیے, تسلی رکھیے. اور کیا ہے؟ بدبخت
جو پہلے تھے جنہوں نے رسولوں کے ساتھ بدتمیزی کی, انہیں ایذا دی, انہیں ستایا, تنگ کیا, ان کا انجام کیا ہوا؟ فرعون مثالی قوت والا انجام کیا ہوا؟ منتے کرتے ہوئے بدبخت غرق ہو جاتا, وہ بھی عذاب تھا. اور ایک یہ ہے کہ غرق بھی ہو اور منتے کرتا ہو غرق ہو, دونوں میں سے کون سی چیز زیادہ بری ہے؟ جواب دیجیے. خان صاحب جی سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ نے صرف غرق نہیں کیا, منتے بھی کروائی ہیں. جس چیز کو روکنے کے لیے اپنی ساری قوت طاقت لگا رہا تھا کہ انا ربکم الاعلی, میں سب سے اونچا رب, اللہ نے مرتے وقت اس بدبخت کے منہ سے یہ اعلان بھی سنوایا. کیا؟ کہ میرا اسی پر ایمان ہے جس پر موسیٰ و ہارون کا ہے, میرا رب العالمین پر اس پر ایمان ہے جس پر بنو اسرائیل جن کے بچوں کو میں ذبح کرواتا تھا, جس پر جس رب پر ان کا ایمان ہے اسی پر میرا. منتے کر رہا کہ نہیں؟ اور ساتھ ہی یہ بھی ساتھ ہی فیصلہ سنا دیا اس بدبخت کے, اس وقت کے اقرار اعلان کا, اس کی کوئی حیثیت. موت دیکھے, عذاب دیکھے, ایمان لائے, اس کی کیا حیثیت؟ کوئی حیثیت. اللہ پاک نے ذلیل کر کے مارا کہ نہ مارا؟ مارا بھی اور ذلیل بھی کیا, صرف نہیں مارا. اور ایک فرعون نہیں, وقد خلت سنت الاولین. اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اے امت اسلام, گھبراؤ نہیں, تسلی رکھو, بدبخت جو بدتمیزیاں کر رہے ہیں کرتے رہیں, انشاءاللہ خیر ہو. یہ دشمن مارے جائیں گے, اور صرف مارے ہی نہیں جائیں گے, ذلیل اور رسوا بھی ہوں گے. اور کیا گزرا پہلی امتوں میں؟ انبیاء بلند و بالا ہوئے, کامیاب و کامران ہوئے. اذیت دیا جانا, اس کا برداشت کرنا بہت مشکل. بات کرنا تو آسان ہے, ایک یہ ہے رب کا عذاب آ جائے, بیماری آ جائے, اس کا برداشت کرنا بھی آسان ہے. لیکن جب کچھ ستائے, بندہ ستائے, بندہ ظلم کرے, تو اس کی تکلیف کتنی ہوتی ہے؟ جوش صاحب, رب کی طرف سے جو سزا, اس کی بھی تکلیف ہے, اور وہ بھی برداشت کرنی کوئی آسان نہیں. لیکن جب سامنے ایک بندہ ناجائز تنگ کرے, شاید اس کی تکلیف اور زیادہ ہوتی. فرما, گھبراؤ نہیں, پہلے انبیاء کو تنگ کرنے والے, جو ان کا ہوا سو تو ہوا, اور انبیاء کو کیا ہوا؟ ابراہیم علیہ السلام کو جلتی ہوئی آگ میں داخل کیا گیا تو کیا ہوا؟ اللہ نے بلند و بالا کیا. نوح علیہ السلام کو ستایا گیا, اللہ نے کشتی پر انہیں اور کشتی پر سوار ہونے والوں کو باقی رکھا, سب کو نام و نشان مٹا دیا. موسیٰ علیہ السلام ان کی قوم کو ستایا گیا, کیا ہوا؟ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام ان کی قوم کو انہی محلات کا وارث بنا دیا. اس میں حق والوں کے یہ بشارت ہے کہ انشاءاللہ خیر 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 ہے, لیکن آزمائش یا رب العالمین کی سنت ہے. اللہ مجھے, آپ کو, میری آپ کی اولادوں کو, نسلوں کو, اہل و عیال کو, بہن بھائیوں کو اور پوری امت کو ہدایت دے دے, بروں کے برے انجام سے نصیحت حاصل کریں, اور حق والوں کے عمدہ انجام کو دیکھ کر حق والوں کی راہ پہ آنے کے لیے سر توڑ کوشش کریں. اللہ نالائقوں, کمزوروں, ناکاروں پہ رحم فرما, نظر کرم فرما, ہر بدی سے بچا, ہر بدی سے بچا, ہر بدی سے بچا, معمولی سے معمولی نیکی جانے نہ پائے, اور معمولی سے معمولی بدی
وہ ہمارے قریب نہ پھٹکے, اور یہ جو شیطانی خیال ہمارے دلوں میں اور دماغوں میں سما چکا کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں, یا اللہ اس سے مرنے سے پہلے نجات. اسی شیطانی چال میں ہی رہتے رہتے دنیا سے نہ جائیں, بلکہ اے اللہ یہ ارادہ دے, قوت دے, ہمت دے, عزم دے کہ برائی کے قریب نہ جائیں اور نیکی کوئی انشاءاللہ چھوڑنی نہیں. اور جس دن یہ عزم مجھ میں اور آپ میں آ گیا, انشاءاللہ خیر کے, رحمت کے, سعادت کے دروازے کھل جائیں گے, اور اللہ موت سے پہلے یہ دروازے ہمارے لیے, ہمارے اہل و عیال نسلوں کے لیے کھول دے. اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت کرے, حفاظت کرے, حفاظت کرے, اپنے فضل و کرم سے موت تک ان کی مخلصانہ ثمر آور بھرپور خدمت ہمارے نصیب میں فرمائے, اور جو ظلم و ستم سے ہمیں ستائیں, تنگ کرے, اللہ ان کے ساتھ وہ معاملہ کریں جس کے وہ مستحق ہیں. اللہ جانتا ہے کہ کوئی کس قدر بدبخت ہے یا کس قدر اچھا ہے, ہماری اللہ سے التجا ہے. اللہ تعالیٰ ہر ظالم کے ساتھ, ہر بدبخت کے ساتھ, ہر برے کے ساتھ وہ معاملہ کرے کہ باقی امت کے لیے نصیحت اور عبرت بن جائیں. اللہ کسی پر رائی برابر ظلم کی توفیق اور ہمت ہی نہ دے, اور نہ کسی بدبخت کو یہ طاقت دے کہ وہ ہم پر رائی برابر ظلم کر سکے. اور اللہ تعالیٰ ہر طاقتور سے بڑے طاقتور ہیں, اور ہر کمزور کی اور ہر حق والے کی کمزوری اور حق کو جاننے والے ہیں. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واتباعہ الی یوم الدین. آمین.